امریکہ کی سینٹ میں اتفاق رائے نہ ہونے کے بعد دہشت گردی کے تدارک کے لیے شہریوں کے فون ریکارڈز کی خفیہ نگرانی کے قانونی اختیار کی میعاد ختم ہو گئی ہے۔ وائٹ ہاؤس نے اسے ایک غیر ذمہ دارانہ بھول قرار دیا ہے۔ اس قانونی اختیار کے تحت سیکیورٹی ایجنسیوں کو شہریوں کے اعداد و شمار کو اکٹھا کرنے کی اجازت حاصل تھی۔ بنگلہ دیش میں پولیس نے رانا پلازا کے مالک پر قتل کا الزام عائد کیا ہے۔ سن 2013 میں اس پلازا کے گرنے سے 1100 سے زیادہ افراد ہلاک ہو گئے تھے۔ سہیل رانا سمیت ایک درجن سے زیادہ سرکاری اہلکاروں پر مقدمات قائم کیے گئے ہیں۔ شمسی توانائی سے چلنے والے طیارے سولر امپلس 2 نے اتوار کو بحر الکاہل کو عبور کرنے کے لیے پرواز بھری تھی، لیکن اسے آج برے موسم کی وجہ سے جاپان میں لینڈ کرنا پڑا۔ سولر امپلس 2 کے پائلٹ اسے چین سے امریکی ریاست ہوائی لے جا رہے تھے۔ اب موسم کے اچھے ہونے اور صاف آسمان کا انتظار کیا جائے گا۔